کیمرامین زبیر علی کے ہمراہ قیصر وجدی میٹرو ون نیوز کراچی. خوشحال خان شاعر غزل فلمی نغمہ اور نعت گوئی میں اعلی مقام پانے والے مظفر وارثی کو ہم سے بچھڑے پانچ برس بیت گئے. نظام ہستی چلا رہا ہے وہی خدا ہے. مظفر وارثی 23 دسمبر 1933 میرٹھ میں پیدا ہوئے, تعلیم مکمل کی, لاہور آ گئے. 1953 اسٹیٹ بینک آف پاکستان لاہور میں تعینات ہوئے. 36 برس تک تا ریٹائرمنٹ خدمات انجام دی. ابتدائی دور غزل کا مانا جاتا ہے. اسی دور میں تقریباً 30 فلموں کے لیے نغمہ نگاری کی. آئے دل جو کسی کا وہ آدمی کیا ہے. پی ٹی وی کے لیے نغمے لکھے, ایوارڈ پائے, شہرت نعت گوئی سے حاصل ہوئی. پیغمبر عظیم تر ہے کمال خلاق ذات اس کی, جمال ہستی حیات اس کی, بشر نہیں عظمت بشر ہے. خوش الحان ہر دل عزیز شاعر لاکھوں عقیدت مندوں کو سوگوار چھوڑ گیا. تاریخ تھی 28 جنوری, سال تھا 2011, لاہور میں آسودائے خاک ہوئے. کھلے ماحول پہ وہ حبس کو معمور کرے, سانس کی دھار سے زنجیر ہوا میں کاٹوں. شمیم جاوید, میٹرو ون نیوز. ڈائریکٹر کالجز کراچی نے شہر قائد میں تعلیمی اداروں کی سیکیورٹی کے لیے نوٹیفیکیشن